أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم اللہ تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان گھرانوں میں پیدا کیا اور یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے ہم سب کا اس دین اسلام ہے اسلام کے بنیادی عقائد پانچ ہیں جن کا اقرار ہم ایمان مفصل میں کرتے ہیں آمنت باللہ میں ایمان لائی اللہ پر وملائکتہ اور اس کے فرشتوں پر وکتبہ اور اس کی کتابوں پر ورسلہ اور اس کے رسولوں پر والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی اور اس پر کہ اچھی اور بری تقدیر کا خالق اللہ ہے والبعث بعد الموت اور موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر اسلام کا سب سے پہلا اور بنیادی عقیدہ اللہ تعالی پر ایمان ہے اللہ تعالیٰ پر ایمان سے کیا مراد ہے اللہ تعالیٰ پر ایمان سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو اللہ تعالیٰ کی ذات پر پختہ ایمان رکھا جائے اس کو سچے دل سے مانا جائے جیسے کہ سورج کے طلوع ہونے پر ہمیں پورا یقین ہو جاتا ہے کہ اب دن کی شروعات ہو چکی ہے ہمیں کوئی شک باقی نہیں رہتا اسی طرح ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر پختہ یقین ہونا چاہیے ہمیں کوئی شک باقی نہیں ہونا چاہیے ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو کیسے پہچانتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو اس کی نعمتوں اور قدرتوں سے پہچانتے ہیں جیسے کہ اسی زمین پر ایسی بہت سی جگہیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں جو بنجر ہیں جہاں پہ پھول بوٹوں کا کوئی نام و نشان ہی نہیں ہے اور اسی زمین پر اللہ تعالیٰ نے ایسی جگہیں بھی بنائی ہیں جہاں پر نئے پھول کھلتے ہیں رنگ برنگے اور ایسے درخت ہیں جو الگ الگ ذائقوں اور رنگوں کے پھل اگاتے ہیں اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ پر پختہ یقین ہونا چاہیے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے جیسا کہ سورج آسمان یہ زمین وغیرہ وغیرہ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار اپنی نعمتوں پر غور و فکر کرنے کا حکم دیا ہے ان سب نعمتوں میں ایک پانی بھی بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ سورۃ واقعہ میں فرماتے ہیں افرأیتم الماء الذی تشربون اأنتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون ترجمہ کیا تم نے کبھی اس پانی پر غور کیا جو تم پیتے ہو کیا اسے بادلوں سے تم نے برسایا ہے یا اس کے برسانے والے ہم ہیں اللہ تعالیٰ اس صورت میں پانی پر غور و فکر کرنے کا حکم دیتے ہیں کہ یہ کہاں سے آیا ہے یہ ہم تک کیسے پہنچتا ہے اور اس کو پیدا کرنے والا کون ہے یہ جو بارش ہم پر برستی ہے کیا آپ نے کبھی اس پر غور کیا یہ کہاں سے آتی ہے اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی صورت الاعراف میں سورۃ الاعراف کے آیت نمبر 57 میں دریاؤں کا نظام بیان کر رہے ہیں وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِ حَتَّى إِذَا أَقَلَّتْ سَحَابًا ثِقَالًا سُقْنَاهُ لِبَلَدٍ مَّيِّتٍ فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ ترجمہ اور وہی ہے جو ہواؤں کو اپنی رحمت بارش کے آگے آگے خوشخبری لیے ہوئے بھیجتا ہے اور جب وہ ہوائیں بھاری بادلوں کو اٹھا لیتی ہیں تو انہیں خشک مردہ زمین کی طرف بھیج دیتا ہے اور وہاں بارش برسا کر طرح طرح کے پھل نکال لیتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی زیادہ نعمتوں سے نوازا اور ہماری ہر حاجت کو پورا کیا اس لیے ہماری تمام عبادات کا حقدار بھی وہی ایک اللہ ہے ہمیں صرف اسی کی عبادت کرنی چاہیے صرف اسی سے مانگنا چاہیے ہمیں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے کیونکہ شرک ایک ایسا گناہ ہے جس کی معافی کبھی نہیں مل سکتی اللہ تعالیٰ سورۃ الاخلاص میں خالص توحید بیان کر رہے ہیں قل هو اللہ احد کہہ دیجئے اللہ ایک ہے اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے لم یلد ولم یولد نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ کسی سے جنا گیا ولم یکن لہ کفواً احد اور اس کائنات میں اس کا کوئی ہمسر نہیں یعنی اس صورت میں اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے بے نیاز ہے اور اس پوری کائنات کو چلانے والی بھی وہی ایک ذات ہے نہ اس کو کسی باپ کی ضرورت ہے اور نہ اولاد کی یہ سورت تب نازل ہوئی جب یہودیوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت اللہ تعالیٰ کے حسب و نسب کے بارے میں پوچھا
और फिर अल्लाह ताला ने सूरतुल इखलास में खालिस तौहीद बयान की। इसलिए हमें चाहिए कि हम कभी भी ऐसा काम ना करें जो अल्लाह ताला की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो। हमेशा उसी की इबादत करनी चाहिए और उसी से मांगना चाहिए, क्योंकि वही इस पूरी कायनात को चला रहा है। शुक्रिया।